کچھ عطا کیا کوئی کمی نہیں رہی سب کچھ عطا کیا یہ سارے شعر برادران واسطے کہہ رہے ہیں کوئی کمی سب کچھ عطا کیا کوئی کمی نہیں رہی سب کچھ عطا کیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا چپ نہ سر میں سارے جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا سب کچھ عطا کیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا جب سے حضور آپ نے مرتا نہیں ہے مر کے بھی آقا کا ہو غلام کہ بابا جی واسطے تے تے زمین میلی نہیں ہوتی زمان میلا نہیں ہوتا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اور محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا بابا جی واسطے پڑھ رہے ہیں شیخ نصیر صاحب واسطے بھی اور میرا یقین ہے اگر رل کے تو سارے حال چھو کے حاضری نوانو جانا تے ہر کسی نہیں حاضر تے جو حضور دی غلامی جو موت آ جائے تو سونی موت نہیں ہاتھ اٹھانا مرتا خود کو مٹا دیا جس نے نبی کے عشق میں خود کو مٹا دیا جس نے نبی مرتا نہیں
نظر کرم نظر کرم کرم نظر کرم بس میں تے کہاں گا بابا جی تہاڈی کیا بات ہے ہاتھ تو جی انج رکھے ہیں اور جڑا انج رکھے گا تو دی جوڑی کچھ پہنا ہے ہاتھ چھکنا یار ہاتھ چھکے نظر Hira gala dira
پہلے تے پہلے یسرب سی تے بندہ بھی تے پہلے انجی ہوندا ہے نا تے جدوں حضور دا جلوہ کرم نوازی ہو جاندی ہے تے پھر او دا سینہ مدینہ بندا ہے سبحان اللہ فیض کمال آپ کے قدموں کا دیکھیے یسرب کی سرزمین کو تیبا بنا دیا یسرب کی سرزمین کو تیبا بنا دیا بنا دیا یسرب کی سرزمین کو سب کچھ عطا کیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا ایک نام جی دی بہت ہی زیادہ فرمائش ہے وہ دے دو شعر میرا گدا میرا منگتا اس گلی کے فقیروں میں میرا نام جی کو رکھتا ہوں اپنی دوست
Thank you.
بڑے دنیا نے پڑھے ہیں لیکن میں جڑا سنے وہ خالد حسنین کو سنے ہیں اللہ کروڑ کروڑ دل نصیب فرمائے اور یہ شعر میں پڑھن بھی خالد صاحب واسطے لگا کہ انہاں نوں جاندی وار جاندیاں جاندیاں سعادت نصیب ہو گئی سی اس لیے میں انہاں نوں یہ ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں شعر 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 دمِ آخر ذرا حسام پر اتنا کرم کرنا دمِ آخر خالد حسنین پر اتنا کرم کرنا کہ اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ کہ اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ کوئی دنیا صاحب نے حکم کیتا ہے کہ او نام سناوا اور یقین کرو کہ الطاف شاہ صاحب لکھ دیندے نے کہ میں انی کی پڑھی ہے یہ نام وہ ماشاءاللہ 2012 چیا 11 چ میں لوگوں کی پڑھی اور بڑی مقبول ہوئی بڑی بار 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 کہ نبی صاحب کا حکم ہے کہ وہ کلام پڑھ دو تے وہ کلام میں پڑھتا پڑھتا کوشش کروں گا کہ او دے نال ہی پیر سید نصیر الدین نصیر احمد اللہ جیدے میں نو سب دی فرمائش بھی ہے اوہی میں ویچی انشاءاللہ ایدے ایڈ کر دنگا تے ایدی فرمائش ہے ماں دی شان آپ میں دعا مانگا گا بعد اچھ انشاءاللہ پیر صاحب بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ ٹھیک لازمی تے اے جیڑا حکم ہے اے جیڑے دیوانے ہوندے نا یہ سچی مچی ہے لیندے یہ سوئی نا دی گل مرنی ضروری ہے کہ کچھ بھی کہہ دیں پہ محبت رہی ہے تو جواب دے Oh,
بابا جی تو اس مبارک کے میرا خیال ہے کہ کوئی 10-12 بجے یہ شعر میرے کو صاحب زادہ صاحب نے پڑھوایا اور کیونکہ بابا جی نے ساری زندگی ختم نبوت پہ رہے تھے لکھن والے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالی علیہ تے انہاں دے جد امجد پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ او سپہ سالار میں ختم نبوت سبحان اللہ تے ایک کڑی چلدی ہے انہاں لکھیا انہاں نے لکھیا تے میں انہاں واسطے پڑھ دتا ایک واری نہیں 10 واری نہیں 20 واری پڑھیا اور پڑھیا ہر بندے دے اتھے جا کے لگا ہے کہ بابا جی نے جدا پیار سی تے میں چاہندا شاعر دے نال ہی جڑ لگا
Thank you.
مسلانا پروانا پروانا بینو ایفت دیوانے بیٹھے بڑا ایک 1400 سال پہلے دا کوئی واقعہ یاد آجا بیٹھو میں اشارہ مکہ کا دعا تسے تشریف رکھو لینڈ کر لو جلدی اچھا ایک جڑا کلام آخری میں پیش کرنا ہے مینوں نبیل سپیشل آیا ہے اچھا جدوں آیا نا آیا نا آیا نا میں سیجن سوٹ تے میں ویسے بھی عادت سی ہے جی کو باٹے پر پہلے کے جدوں آیا آیا دل چ آیا کہ انہیں اس کلام دا کہنا ہے کیونکہ چند دن پہلے میں کلام پڑھیا ہے جدوں جدوں سانوں پتہ ہوندا نا ساڈی روح کسے کلام تے لگدی ہے تے اے وی حضور دا نام لینا ہے تے اس وجہ تو مینوں لگا شہر گل بچ گل بالکل یہ بھی پٹھان نے پٹھان یہ گل بچ پشتو کا ایک شیر پڑھ دینا چاہیے